बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जब मुझे पता चला कि मेरी बीवी मेरे भाई के साथ गलत काम करती है तो बीवी से बदला लेने के लिए मैंने अपनी साली को घर बुलाकर रात को बीवी के सामने साली के साथ मेरी शादी मेरी खालाजाद इशरत से हो रही थी। हमारे पास वट्टे सट्टे का रिवाज था। मेरी बहन शादी होकर मेरी खाला के घर चली गई थी और उनकी बेटी इशरत मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बनने वाली थी। मैं इस शादी पर बहुत ही खुश था क्योंकि इशरत मेरी बचपन की मोहब्बत थी। वो बहुत ही खूबसूरत और दिल मोह लेने वाली लड़की थी। वो जिस कदर चंचल और शरारती थी, मुझे लगता था कि वो मेरी ज़िंदगी में आएगी तो मेरी ज़िंदगी बहार बन जाएगी, क्योंकि मैं खुद बहुत ही सादा मिजाज और कमगो था। लेकिन वो कहते हैं ना कि दूर के ढोल सुहाने, मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। जब शादी होकर मेरी ज़िंदगी में वो आई तो जो कुछ उसने मेरे छोटे भाई के साथ किया वो देखकर मेरे होश उड़ गए। मैं सोच भी नहीं सकता था कि मेरी बीवी मेरे ही छोटे भाई के साथ इस तरह की हरकत भी कर सकती है। और फिर बदला लेने की ख्वाहिश में जो मैंने किया वो जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि किस तरह मैंने अपनी बीवी के सामने अपनी मासूम साली के साथ एक रात बिस्तर पर। मेरा नाम शाहिद है। मेरा एक छोटा भाई और छोटी बहन है। मेरी खाला का घर हमारे मोहल्ले में ही था। बचपन से ही हमारी खाला के घर बहुत ज़्यादा आना जाना था और मैं शुरू से ही इशरत को पसंद करता था। और ये बात भी मुझे अच्छी तरह मालूम थी कि एक न एक दिन वो मेरी दुल्हन ज़रूर बनेगी। मैं और मेरा छोटा भाई खालिद अक्सर ही खाला के घर रहने के लिए जाते तो उनकी दोनों बेटियां इशरत और नुज़त का सारा वक्त हमारे साथ ही गुजरता। दोनों ही बहनें आदत मिजाज में एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ थीं। इशरत फ़ौरन ही मेरे और खालिद के साथ घुल मिल जाती, लेकिन नुज़त थोड़ा खामोश रहती। जैसे जैसे हम बड़े हुए तो खाला के घर रहने जाने का सिलसिला तो ख़त्म हो गया, लेकिन हर छुट्टी वाले दिन मैं उनसे मिलने ज़रूर जाता। खाला का तो बहाना था, मेरी सांसें इशरत को देखकर चलती थीं। मेरी बहन नौरीन शादी होकर खाला के घर गई तो ये बात खुद ब खुद तय हो गई कि इशरत शादी होकर हमारे घर आएगी। मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। अम्मा भी खाला से बहुत मोहब्बत करती थी और इन नए रिश्तों ने उनकी मोहब्बत में मज़ीद इजाफा कर दिया था। रिश्ता पक्का हुआ और महीने भर में शादी तय हो गई और साथ ही खाला ने मेरा इशरत का पर्दा ख़त्म करवा दिया। मेरे लिए एक एक दिन गुजारना मुश्किल हो गया था। रिश्ता पक्का होने के बाद से मैं इशरत से एक दफ़ा भी नहीं मिल सका था और मेरे अंदर बेचैनी बढ़ती ही जा रही थी। पूरे एक महीने बाद इशरत दुल्हन बनकर मेरे घर आ गई और मुझे लगा था कि मेरी ज़िंदगी मुकम्मल हो गई है। घर का हर फर्द इस शादी पर बहुत ही खुश था। खालिद ने तो हर एक रस्म में खूब नाच गाना किया था। उसे नुज़त के हमारे घर आने की सबसे ज़्यादा खुशी थी। मुझसे कहीं ज़्यादा उसकी नुज़त से दोस्ती थी। शादी की रात भी मुझसे पहले वो मेरे कमरे में घुसकर बैठा हुआ था। मैं कमरे में दाखिल हुआ तो वो दोनों न जाने किस खुसर फुसर में मसरूफ़ थे। शाहिद को उस वक्त अपने कमरे में देखकर मुझे अच्छा नहीं लगा था। मैं सबसे पहले अपनी बीवी को देखना चाहता था, लेकिन शायद मैं ही वो आखिरी शख्स था जो अपनी बीवी को देखने वाला था। खालिद मुझे देखकर मुस्कुराते हुए कमरे से निकल गया। मैंने फ़ौरन कुंडी चढ़ाई और इशरत के पास आया तो उसने थकन और बेजारी का इजहार किया। वो कहने लगी कि मैं कब से इतना भारी जोड़ा और जेवर लाद कर बैठी हूँ, अब मुझसे मज़ीद नहीं बैठा जा रहा। उसके चेहरे पर कोफ्त के आसार देखकर मैंने ही उसे इजाज़त दी कि वो पहले फ़्रेश हो जाए, हम बाद में भी बात कर सकते हैं। पूरा 1 घंटा लगाकर वो वॉशरूम से बाहर निकली और सीधा सोने के लिए लेट गई। मैंने इस गुज़रे 1 घंटे में कई दफ़ा अपने जुमलों और अल्फाजों को तोड़ा जोड़ा था कि किस तरह मैं इशरत से अपनी बेपनाह मोहब्बत का इजहार करूँगा, लेकिन इशरत को तो आज की रात का भी ख्याल नहीं था। वो मुंह तक चादर डालकर ऐसे लेट गई जैसे कमरे में मौजूद ही ना हो। मुझसे अपना यूं नज़रअंदाज होना बर्दाश्त ना हुआ तो मैंने उसके ऊपर से चादर हटा दी और नाराज़गी से कहा कि मैं कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। इशरत कहने लगी, मैं कहीं भागी तो नहीं जा रही हूँ, हम कल भी बात कर सकते हैं। ये कहकर उसने दोबारा से चादर तानी और नींद की वादी में गर्क हो गई।
شادی کی پہلی رات ہی مجھے تارے نظر آنے لگے تھے۔ مجھے عشرت سے ایسے رویے کی امید ہرگز نہیں تھی۔ گھر مہمانوں سے بھرا پڑا تھا اور اگر اس وقت اس کے ساتھ زبردستی کی کوشش کرتا تو کوئی بدمزگی ہو جاتی۔ یہی سوچ کر میں نے اپنے ارمانوں پر پانی ڈال دیا۔ اگلے دن عشرت اٹھی اور ایسے تیار ہوئی کہ میں خود اسے دیکھ کر حیران رہ گیا۔ سرخ جوڑے میں وہ کوئی اپسرا معلوم ہو رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ میں اٹھ کر اسے اپنے بازوؤں میں بھرتا اور اپنی والہانہ محبت کا اظہار کرتا، کمرے کا دروازہ بجنے لگا تھا۔ عشرت نے جلدی سے دروازہ کھول دیا اور خالد کمرے میں چلا آیا۔ صبح صبح خالد کو اپنے کمرے میں دیکھ کر مجھے غصہ آنے لگا تھا۔ وہ عشرت کو سر سے پاؤں تک دیکھتا ہوا اس کی تعریف کر رہا تھا۔ عشرت اس کے ہر جملے پر مسکرا کر خوشی کا اظہار کرتی اور ایک دفعہ پھر میں نے اپنے جذبات کو سلا دیا تھا۔ جو جملے میں عشرت کے لیے کہنا چاہتا تھا وہ سب میرا بھائی کہہ کر جا چکا تھا اور جاتے جاتے عشرت کو اپنے ساتھ ہی لے گیا تھا۔ وہ دونوں بچپن سے ہی بہت پکے دوست تھے اور ان کے درمیان ہمیشہ سے ہی ایسی بے تکلفی رہی تھی، لیکن اب ان دونوں کے بیچ میں موجود تھا اور اس بات کا احساس شاید ان دونوں کو نہیں ہو رہا تھا۔ عشرت نے کمرے سے باہر جانے سے پہلے ایک نظر بھر کر بھی میری طرف نہیں دیکھا تھا اور اسی بات نے میرے دل میں آگ لگا دی تھی۔ عشرت سارا دن کہاں رہی مجھے کچھ علم نہیں تھا۔ میں خود بھی ایسی ہی تیاریوں میں مصروف تھا۔ ویسے بھی تقریب ایسے ہی گزر گئی۔ عشرت ایک دفعہ پھر دلہن بنی بہت ہی حسین لگ رہی تھی۔ مجھے اپنے دوست احباب سے بھی ملنا تھا، اس لیے میں اسے چھوڑ کر تو ہٹ گیا، لیکن میں گاہے بگاہے اس پر نظر ڈال رہا تھا۔ وہ سارا وقت مجھے خالد کے ساتھ مصروف نظر آئی تھی۔ میرا دل اسے دیکھ دیکھ کر بے چین ہو رہا تھا، بے ایمان ہو رہا تھا۔ مجھے رات کی تنہائی کا بے چینی سے انتظار تھا۔ تقریب سے فارغ ہو کر جب میں کمرے میں آیا تو وہ لباس تبدیل کر کے پہلے ہی آرام سے بستر پر بیٹھی ہوئی ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ میں نے کمرے کا دروازہ بند کیا اور سیدھا اس کی طرف بڑھ گیا۔ مجھے دیکھ کر وہ اپنے آپ میں سمٹ گئی۔ اس کی ساری توجہ اب بھی ٹی وی کی طرف ہی تھی۔ مجھے لگ رہا تھا کہ شاید وہ جان بوجھ کر مجھے تنگ کر رہی ہے، اسی لیے میں نے زبردستی اسے اپنی باہوں میں بھر لیا اور اپنی محبت کا اظہار کرنے لگا، لیکن اس کی جانب سے کسی بھی پیش قدمی یا گرم جوشی کا اظہار نہیں ہوا تھا، اور یہ بات میرے لیے کافی چونکا دینے والی تھی۔ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے ایک بے جان وجود میرے قابو میں ہے۔ ملن کی وہ رات جس کے لیے میں نے نہ جانے کتنے خواب دیکھے تھے، مجھے اس میں خوشی کا کوئی احساس نہ مل سکا تھا۔ عشرت کا رویہ مجھے بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ شاید وہ اس تعلق کے لیے ذہنی طور پر تیار نہیں تھی اور اسے کچھ وقت کی ضرورت تھی۔ یہی سوچ کر میں نے اس کے ساتھ زیادہ زبردستی کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ میں اسے کچھ وقت دینا چاہتا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ میری محبت جلد ہی اسے اس رشتے کے سحر میں جکڑ لے گی، لیکن آنے والے وقت میں میرے سارے اندازے غلط ثابت ہو گئے۔ میرے ساتھ کمرے میں خاموش اور مجھ سے دور دور رہنے والی میری بیوی میرے بھائی خالد کے ساتھ بہت ہی خوش رہتی اور ہر وقت اس کے کمرے میں گھسی رہتی۔ میرے دفتر سے آنے پر اس کے چہرے پر وہ خوشی نہ ہوتی جو خالد کے یونیورسٹی سے لوٹنے پر نظر آتی۔ جیسے جیسے دن گزر رہے تھے مجھے ان دونوں کا تعلق بالکل الگ ہی محسوس ہو رہا تھا۔ میری بہن نورین کے کیس کا وقت قریب آیا تو خالہ نے اماں کو کچھ دن کے لیے اپنے گھر بلا لیا۔ خالہ کے گھٹنوں میں بہت تکلیف تھی اور نورین کی حالت بھی کچھ ٹھیک نہیں تھی۔ اگر کسی بھی وقت ہاسپٹل جانا پڑتا تو خالہ کے لیے بہت مشکل ہوتی، اس لیے اماں خود خالہ کے پاس چلی گئیں۔ اماں کے جانے کے بعد مجھے عشرت کا ایک نیا روپ نظر آیا جو میں نے آج تک نہیں دیکھا تھا۔ عشرت آدھی آدھی رات تک خالد کے ساتھ اس کے کمرے میں موجود رہنے لگی تھی اور میں اپنے کمرے میں اس کا انتظار کرتے رہ جاتا۔ میں عشرت کو بلانے کے لیے خالد کے کمرے میں جاتا تو مجھے دیکھتے ہی عشرت کے چہرے کا رنگ بدل جاتا۔ وہ خالد کے بستر پر ایسے نیم دراز ہوتی کہ مجھے اس سے شکایت ہونے لگتی۔ خالد بھلے ہی میرا بھائی تھا لیکن عشرت کا اس کے ساتھ اتنا قریب ہونا مجھے بالکل نہیں بھا رہا تھا۔ ایک دو دفعہ میں نے یہی بات خالد کو جتانے کی کوشش کی، لیکن خالد کا تو اپنا رویہ بیزارگی بھرا تھا۔ اس کے رویے سے مجھے احساس ہو گیا تھا کہ خالد عشرت کے پیچھے نہیں بلکہ عشرت خالد کے پیچھے بھاگتی تھی۔ اور پھر 2 دن بعد مجھے دفتر میں ہی بخار چڑھ گیا اور میں آدھے دن کی چھٹی لے کر گھر واپس آیا تو یہ دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے کہ میری بیوی تو میرے بھائی خالد کے ساتھ تھی۔
وہ خالد کے گلے کا ہار بنی ہوئی تھی اور یہ بات میری غیرت کو گوارا نہیں تھی۔ بغیر دوپٹے کے اپنی بیوی کو اپنے بھائی کے اس قدر قریب دیکھ کر میرے دل میں آگ جل اٹھی تھی۔ جس طرح وہ اپنا آپ خالد پر نچھاور کر رہی تھی، کوئی بھی غیرت مند اسی وقت اپنی بیوی کو 3 بول کہہ کر فارغ کر دیتا، لیکن میرے پیروں میں رسم و رواج کی زنجیریں بندھی ہوئی تھیں۔ اگر میں یہاں سے عشرت کو فارغ کرتا تو عشرت کا بھائی احمد میری بہن نورین کو چھوڑ دیتا، اور میں خود بھی تو عشرت سے بہت زیادہ محبت کرتا تھا۔ میرے لیے اسے چھوڑنا بالکل بھی آسان نہیں تھا، لیکن جس طرح میں نے اسے اپنے بھائی کے ساتھ غلط حرکتیں کرتے دیکھا تھا، میرے لیے ان دونوں کو برداشت کرنا بھی ممکن نہیں تھا۔ میں نے ان دونوں کو رنگے ہاتھوں پکڑنے کی کوشش نہیں کی تھی، کیونکہ اس طرح میں کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے تنہائی میں دبے لفظوں میں خالد سے ایک بار پھر بات کرنے کی کوشش کی تو خالد نے یہ کہہ کر اپنا دامن بچا لیا کہ عشرت خود ہی بار بار اس کے کمرے میں آتی ہے، اور یہ بات سچ بھی تھی، کیونکہ عشرت ہمیشہ خود ہی خالد کے کمرے میں جایا کرتی تھی۔ میں نے بہانے سے عشرت کو لاکھ روکنے کی کوشش کی، لیکن پتہ نہیں وہ کون سی کشش تھی کہ میرے لاکھ روکنے کے باوجود بھی وہ خود بخود خالد کے کمرے میں چلی جایا کرتی۔ وہ عشرت جو کبھی میرے دل کی دھڑکن ہوا کرتی تھی، اب اسے دیکھ کر مجھے غصہ آنے لگا تھا۔ اگر اپنی بہن کا خیال نہ ہوتا تو شاید میں عشرت کو واقعی فارغ کر دیتا، لیکن اب مجھے ہر حال میں اس کے ساتھ نبھا کرنا تھا، اور میں اسے بتانا چاہتا تھا کہ جو کچھ وہ میرے ساتھ کر رہی ہے وہی میں اس کے ساتھ بھی کر سکتا ہوں۔ بہت سوچ سمجھ کر میں نے ایک منصوبہ بنایا۔ مجھے عشرت کو ویسے ہی تکلیف دینی تھی جیسی تکلیف سے میں پچھلے 1 مہینے سے گزر رہا تھا۔ مجھے ایک پل بھی چین نہیں آیا تھا۔ میں دفتر جاتا تو بھی سارا وقت میرے ذہن اسی الجھن کا شکار رہتا کہ میرے پیچھے میری بیوی میرے بھائی کے ساتھ نہ جانے کس طرح کی حرکتیں کر رہی ہے۔ شکایت مجھے خالد سے بھی تھی، لیکن خالد مرد تھا، میں اسے کیا کہتا۔ میں نے جب بھی اسے بات کرنے کی کوشش کی تو اس نے ساری بات ہمیشہ عشرت پہ ہی رکھ دی کہ عشرت خود ہی اس کے پیچھے پڑی رہتی ہے۔ وہ مجھے کہتا کہ آپ اپنی بیوی کو خود ہی لگام ڈال دیں، اور جب میرے لاکھ روکنے کے باوجود بھی عشرت کو عقل نہ آئی تو ایک روز میں اس کی بہن نصرت کو بہانے سے گھر لے آیا۔ نصرت کو میرے ساتھ دیکھ کر عشرت پہلے تو چونک گئی، کیونکہ نصرت ہمارے گھر بہت ہی کم آیا کرتی تھی۔ میں نے نصرت کو اپنے کمرے میں بٹھایا اور عشرت سے کہا کہ وہ اپنی بہن کی خاطرداری کی تیاری کرے۔ عشرت کو بالکل سمجھ نہیں آیا تھا کہ میں کیا کرنے والا ہوں۔ گھر میں میرے، عشرت اور نصرت کے علاوہ اور کوئی نہیں تھا۔ اماں خالہ کے گھر گئی تھیں اور خالد اپنے دوستوں میں گیا ہوا تھا۔ میں اسی موقع کا فائدہ اٹھا کر اپنی بیوی سے بدلہ لینا چاہتا تھا۔ عشرت چائے بنا کر کمرے میں آئی تو میں نے جان بوجھ کر نصرت کو اپنے قریب کر لیا۔ میں نے آہستگی سے نصرت کا دوپٹہ بھی کھینچ دیا تھا۔ نصرت کو تو میری اس حرکت کا احساس نہیں ہوا تھا، لیکن عشرت نے میری یہ حرکت دیکھ لی تھی۔ اس کے چہرے پر ایک رنگ آ کر گزر گیا تھا۔ اسے میرے ارادوں کی سمجھ آ رہی تھی۔ وہ بہت عجیب نظروں سے مجھے دیکھنے لگی، لیکن آج مجھ پر بدلہ لینے کا جنون سوار تھا۔ میرے ہی گھر میں میرے نکاح میں رہتے ہوئے اگر وہ میرے بھائی کے ساتھ غلط حرکتیں کر سکتی تھی تو میں بھی اس کی بہن کو استعمال کرنے کا حق رکھتا تھا۔ میں نے عشرت کو پوری طرح نظر انداز کرتے ہوئے جیسے ہی نصرت کو اپنی باہوں میں بھرنے کی کوشش کی تو عشرت ایک دم چیخ اٹھی۔ اس سے ایک لمحے کے لیے بھی یہ بات برداشت نہیں ہوئی تھی کہ میں اس کی بہن کے ساتھ کچھ غلط کروں۔ وہ بہت ہی بدتمیزی کے ساتھ نصرت سے کہنے لگی کہ تم اتنی رات کے وقت یہاں کیا کرنے آئی ہو؟ کیا تمہیں بالکل بھی اس بات کی شرم نہیں کہ شاہد تمہارا بہنوئی ہے اور تم اپنی بہن کا گھر اجاڑنے کے بارے میں سوچ رہی ہو؟ میں نے نصرت کا ہاتھ پکڑا اور غصے میں اسے کہا کہ تم کون ہوتی ہو ہمیں کچھ بھی کرنے سے روکنے والی؟ تم جا کر خالد کے ساتھ وقت گزارو اور ہم دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارنے دو۔ جب تم مجھے وقت نہیں دے سکتی ہو تو میں اپنے لیے نصرت کو یہاں لے آیا ہوں۔ میں نے بستر پر نصرت کو لٹا دیا اور عشرت کو دھکا دے کر کمرے سے باہر نکال دیا۔ یہ سب دیکھ کر عشرت کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ روتے ہوئے میرے قدموں میں بیٹھ گئی۔ کہنے لگی کہ یہ سب آپ کیا کر رہے ہیں، میرے ساتھ اتنا بڑا ظلم نہ کریں۔ وہ بار بار نصرت کو آواز دے کر کہتی کہ تم میرا گھر برباد کر کے بہت غلط کر رہی ہو۔ میں نصرت کو پہلے ہی سب کچھ بتا کر یہاں لایا تھا، اس لیے اس نے بھی صاف لفظوں میں عشرت سے کہہ دیا کہ اگر وہ خالد کے ساتھ تعلق بنا سکتی ہے تو وہ بھی میرے ساتھ تعلق قائم کر سکتی ہے۔
नुज़रत की बात सुनकर इशरत ने एक ऐसा सच बयान किया जो मेरे वहम व गुमान में भी नहीं था और जिसे सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। इशरत रोते हुए कहने लगी कि उसने खालिद के साथ जानबूझकर कोई ताल्लुक़ नहीं बनाया, ना ही वो अपनी मर्ज़ी से खालिद के करीब हुई है, बल्कि शादी वाली रात खालिद ने कमरे में आकर उससे एक ऐसी बात कही थी जिसकी वजह से मजबूरन उसे खालिद के करीब होना पड़ा और मुझसे दूरी इख्तियार करनी पड़ी। वो सुनकर मैं हैरान रह गया था। मैंने सोचा भी नहीं था कि इशरत को मुझसे दूर करने वाला खालिद होगा। मुझे तो लगता था कि इशरत अपनी मर्जी से खालिद के करीब हुई है, लेकिन हकीकत तो कुछ और ही थी। वो कहने लगी कि वो तो मुझसे मोहब्बत करती है और मुझसे वफादार है, लेकिन खालिद ने उसे मजबूर किया था कि वो मुझसे दूर रहकर उसके करीब हो जाए। मैंने इशरत से कहा कि मैं कैसे यकीन कर लूँ कि ये सब खालिद ने तुमसे करवाया है। खालिद तो खुद तुमसे बेजार था। तुम भाग भाग कर उसके कमरे में जाया करती थी और आज जब मैं नुज़रत को यहाँ लेकर आया हूँ तो तुम मेरी मोहब्बत याद कर रही हो। आखिर खालिद ने शादी की रात तुमसे ऐसा भी क्या कह दिया था जो तुम मुझे छोड़कर उसकी हो गई। मेरी बात सुनकर इशरत की ज़बान पर ताला लग गया। वो अपनी उंगलियों को आपस में मरोड़ने लगी। कोई सच ऐसा था जो मुझे मालूम नहीं था और वही सच मेरी ज़िंदगी को तबाह करने वाला था। नुज़रत ने उसका हाथ पकड़कर उसको बेड पर बिठा दिया और उसे कहा कि जो भी बात है वो हमें सच बता दे, हम दोनों ही उसका मुकम्मल तौर पर साथ देंगे। नुज़रत की बात सुनकर इशरत ज़ारों के तार रोने लगी। कहने लगी कि तुम तो मेरा घर बर्बाद करने वाली थी, तुम क्या मेरा साथ दोगी। नुज़रत ने इशरत के कंधे पे हाथ रखा और उसे बताया कि मैं यहाँ उसका घर बर्बाद करने नहीं आई थी, बल्कि मैंने उसे यहाँ लाने से पहले ही सारा मंसूबा बना लिया था। दरअसल मैं चाहता था कि मैं नुज़रत को कुछ वक्त के लिए अपने करीब करूं और इशरत इस बात से पूरी तरह जल जाए और अपनी गलत रविश को छोड़ दे, लेकिन मुझे क्या मालूम था कि इसके पीछे कोई भेद छुपा हुआ है। इशरत ने बताया कि शादी से बहुत अरसा पहले जब वो कच्ची उम्र में थी और अपने एक क्लास फेलो को पसंद करने लगी थी और उसके साथ इशरत का काफ़ी अरसे तक चक्कर रहा था। उन दोनों के दरमियान खतूत के तबादले भी हुआ करते थे और तोहफे तहाइफ भी दिए जाते, लेकिन ये सब इशरत अकेली नहीं कर सकती थी। इसीलिए वो हमेशा से खालिद की मदद लेती और खालिद ही उसका ख़त उस लड़के तक पहुंचाता और उसका ख़त लाकर इशरत को देता। बहुत सारे खतूत ऐसे भी थे जो खालिद ने उस लड़के को नहीं पहुंचाए थे, बल्कि अपने पास ही संभाल कर रख लिए थे। दरअसल खालिद खुद इशरत को पसंद करने लगा था और वो चाहता था कि इशरत उस लड़के से दूर हो जाए। कुछ वक्त के बाद खुद ही इशरत का उस लड़के से ताल्लुक़ ख़त्म हो गया, क्योंकि वो एक कच्ची उम्र का जज्बाती रिश्ता था जो बड़े होने पर ख़त्म हो गया। खालिद को सुकून आ गया, लेकिन जब मेरा और इशरत का रिश्ता हुआ तो एक दफ़ा फिर उसके दिल में आग जल उठी और उसने तय कर लिया कि वो इशरत को मेरे साथ सुकून से नहीं रहने देगा। खालिद को खुद भी सही मायनों में मालूम नहीं था कि वो क्या चाहता है। उसने इशरत को पाने की कोशिश नहीं की थी, लेकिन जब कभी इशरत ने किसी और के साथ कुर्बत इख्तियार की तो खालिद से बर्दाश्त नहीं होता था। शादी की रात खालिद जब मुझे कमरे में मिलने आया तो उसने इशरत को धमकाया कि उसके पास इशरत के वो खतूत आज भी मौजूद हैं जो उसने अपने पहले आशिक को लिखे थे, और अगर इशरत ने मेरे साथ कोई भी ताल्लुक़ बनाया तो वो तमाम खतूत मुझे दे देगा और इशरत को मेरी नज़रों में हमेशा के लिए गिरा देगा। इशरत उसकी धमकियों में आकर खौफज़दा हो गई और बिल्कुल वैसा ही करने लगी जैसा खालिद चाहता था। खालिद ने उसकी ज़िंदगी से सुकून ख़त्म कर दिया था। खालिद ने उसे मजबूर कर दिया कि वो मेरे सामने बेजारी का इजहार करे और खालिद के साथ अच्छा रवैया इख्तियार करे। खालिद मेरी नज़रों में अच्छा रहना चाहता था और इशरत को पूरी तरह गिरा देना चाहता था। इशरत को खुद भी मालूम नहीं था कि खालिद को उससे क्या दुश्मनी हो गई है। वो तो बस खालिद के हाथों ब्लैकमेल हो रही थी। उसकी बात सुनकर मैं हैरान रह गया था कि मेरा ही भाई मेरी बीवी को इस कदर परेशान कर रहा था और मैं उस बात से बिल्कुल बेखबर अपनी बीवी को ही गुनहगार समझ रहा था। अगर मुझे नौरीन का ख्याल ना होता तो मैं कब का इशरत को तलाक दे चुका होता और ये बेचारी इशरत के साथ बहुत बड़ा जुल्म होता। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि मैंने इशरत को तलाक नहीं दी थी, बल्कि नुज़रत के ज़रिए उसका सच मालूम कर लिया था। थोड़ी देर में खालिद को भी अपने दोस्तों के पास से वापस आया तो मैंने खालिद का गिरबान पकड़ लिया और उसे कहा कि वो खतूत मेरे हवाले कर दे जिनको दिखाकर वो मेरी बीवी को धमकाता आया था।
یہ سن کر خالد کے چہرے کا رنگ اتر گیا کہ میں ساری سچائی جان چکا ہوں۔ خالد نے خود اس بات کا اعتراف کر لیا کہ وہ بس عشرت کو استعمال کرنا چاہتا تھا۔ اس کا عشرت سے شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا کیونکہ وہ نصرت سے شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن اس کا سچ جاننے کے بعد نصرت کبھی بھی اس سے شادی نہیں کر سکتی تھی۔ میں نے خالد کو 2 ٹوک لفظوں میں یہ بات سمجھا دی تھی کہ آئندہ عشرت سے دوری رکھے۔ سارا سچ کھل جانے پر خالد سب کی نظروں میں گر گیا تھا اور خود ہی گھر سے باہر رہنے لگا تھا۔ میں نے عشرت سے معافی مانگ لی تھی کہ میں نے بنا سچ جانے ہی اس کے بارے میں سب کچھ غلط سوچ لیا تھا۔ نصرت کو بھی میں جان بوجھ کر سب کچھ بتا کر لایا تھا۔ میرے منصوبے میں وہ برابر کی شریک تھی۔ کبھی کبھی ہم بنا سوچے سمجھے جذبات میں آ کر رشتے توڑ دیتے ہیں، جبکہ سچائی اس کے بالکل برعکس ہوتی ہے جو ہمیں نظر آتا ہے۔ اس لیے ہمیشہ تصویر کے دونوں رخ دیکھیے۔ کامنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ کیا میں نے جو کچھ عشرت کے ساتھ کیا وہ ٹھیک تھا، یا خالد کو اس سے زیادہ سخت سزا ملنی چاہیے تھی، کیونکہ ہم سب اب بھی ایک ہی گھر میں رہتے ہیں۔ مجھے آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو فوراً سبسکرائب کر لیجیے۔ ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو میری آئندہ آنے والی کہانی کا نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے۔ اگلی کہانی تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ خدائے پہمان۔